السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اللہ کے ایک ولی کا قصہ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری وحل من مل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی اللہ محمد وعالی علی محمد محمدن کماصلِ علی ابراہیم البراہیم حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و اعلِّ علی محمد بارک تہ اللہ ابراہیم و اعلیٰ ابراہیم انکا حمید مجید تو یہ قصہ ہے اللہ کے ایک ایسے ولی کا جن کا امیر کبیر خاندان سے تعلق تھا اور وہ اس باکستان میں رہائش پذیر تھے ایسے میں ایسا ہوا کہ ان کو ایک خواب بار بار آنے لگا جیسے کوئی ان کو پکار رہا ہو انہوں نے اپنے خواب کا تذکرہ اپنی والدہ سے کیا والدہ محترمہ نے ان کو نصیحت کی اور کچھ دولت ساتھ میں دی اور کہا کہ دنیا کے سفر پہ نکل جاؤ والدہ محترمہ کی اجازت کے ساتھ وہ اپنے بھائی کے ساتھ ایک طویل سفر پر نکل کھڑے ہوئے یہاں میں بتا دوں کہ ان کے بھائی کا کوئی تذکرہ نہیں ہے تاریخ میں اس کے بس اتنا ہے کہ وہ بھائی کے ساتھ نکلے تھے دنیا بھر کا سفر کرنے کے بعد جب وہ ہندوستان آئے تو بمبئی کے علاقے میں ٹھہر گئے جو اس وقت بمبئی کہلاتا تھا اب تو ممبئی کہلاتا ہے نا اور یہاں پر انہوں نے اسلام کی تبلیغ شروع کی اور ساتھ ہی ساتھ اپنی تمام تر دولت جو وہ ساتھ لے کے آئے تھے وہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دی ان کے اس علاقے کی وجہ سے ان کے اس عمل کی وجہ سے اس علاقے میں اسلام کا نام لیا جانے لگا اور لوگ ان کو بہت پسند کرنے لگے اس وقت تک یہاں پر یعنی ہندوستان کے اس علاقے میں ورنہ اگر دیکھیے تو ساتویں صدی عیسوی میں یہ آ چکے تھے میرا مجھے یہاں تک یاد پڑتا ہے خواجہ مہین الدین چشتی اج میری اس کے علاوہ یہاں سکھ روڑی میں ایک ولی آ گئے تھے اور ادھر سے خواجہ نظام الدین اولیاء آ گئے تھے بدائیوں میں بدائیوں سے پھر آپ نے ہجرت کی تھی دہلی کی طرف لیکن ممبئی میں ابھی تک کوئی نہیں تھا اور نہ اسلام کا بول بالا تھا نہ ہی اسلام سے واقفیت تھی چنانچہ انہوں نے وہاں پر جب اپنی دولت تقسیم کر دی تو خود بخود وہاں پر بہت زیادہ ان کی قدر و منزلت ہو گئی اور پھر یہ ہوا کہ وہ اپنا خدا کی طرف سے جو ان کو مقرر تھا کام کہ وہ اسلام کا بول بالا کریں وہ کرتے رہے پھر ان کی وفات کا ٹائم آ گیا جب ان کی وفات کا ٹائم آیا تو انہوں نے کہا کہ دیکھو میرے تدفین کے لیے پریشان نہیں ہونا میرا کفن سمندر میں ڈال دینا میرا کفن جہاں جا کے ٹھہرے وہاں پہ میری تدفین کر دینا چنانچہ آپ, کے, آپ کا وصال ہو گیا اور آپ کے مریدین نے آپ کا کفن سمندر میں ڈال دیا سمندر میں اس وقت ایک چھوٹا سا ٹیلا تھا اور اس ٹیلے چار سو میٹر کی دوری پر ساحل سمندر سے چنانچہ کفن چلتا گیا اور اس ٹیلے کے پاس جا کے رک گیا چنانچہ مردین نے اس ٹیلے پر آپ کو کی تدفین کر دی تدفین کے بعد یہ ہوا کہ وہاں پر پھر سڑک بنائی گئی سمندر کو وہاں پر پاٹ کر ایک راستہ بنایا گیا پختہ اور پھر جیسا کہ اللہ کے ولیوں کا ایک وہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کی خدمات کا صلح یہ دیتا ہے پروردگار عالم کہ خدا کی مخلوق ان کے پاس ان کے مرنے کے ان کے وصال کے بعد بھی ان کے پاس حاضر ہوتی ہے چنانچہ یہ جو درگاہ ہے یہاں پہ مسجد بنائی گئی اور ایک ان کا مزار بنایا گیا پچاسے فٹ اونچا مینار ہے مسجد کے اندر حاجی علی کا مزار ہے اور مزار کے چاروں طرف چاندی کی جالی لگی ہوئی ہے اور بہت خوبصورت طریقے سے اس کو سجایا گیا ہے چھوٹی سی درگاہ ہے میں نے دیکھی نہیں ہے لیکن میں نے اس کو اس کو ویڈیو وغیرہ دیکھی ہے اور سن انیس سو سا... ساٹھ میں اس کی آخری بار مرمت کی گئی تھی لیکن آ... یہ اچھی آ... اس میں ہے آ... کیفیت میں اور سمندر کی لہریں اس سے ٹکراتی رہتی ہیں لیکن سمندر اس کے اوپر نہیں آتا ہے یہ خاص بات ہے کہ کبھی بھی ٹیلے کے اوپر نہیں آیا جہاں آپ کی درگاہ ہے یہاں پر ہندو اور مسلم دونوں بہت زیادہ آتے ہیں ان کے جو درگاہ کے زیارت کرنے کے لیے زائرین آتے ہیں اور یہاں پر ایک مہمان خانہ بھی بنا دیا گیا ہے اور سب سے بڑی چیز یہ تھی کہ ان کو حکومت نے ان کو کی کوئی سرپرستی نہیں کی تھی لیکن انہوں نے اپنی دولت اور اپنے اخلاق سے وہاں پر دولت تو اس لیے تقسیم کی کیونکہ وہ غریب غربات تھے اور ذات پات کے سماج میں گھرا ہوا معاشرہ تھا انہوں نے جب دیکھا کہ ایک اچھا انسان ان کی سنتا ہے اور ان ان کی مشکلات کا حل دیتا ہے تو وہ ان کے بڑھتی گئی حلقہ ارادت ان کا بڑھتا گیا اور اب یہ کیفیت ہے کہ جب سمندر اترا ہوا ہوتا ہے ویسے سمندر جب چڑھتا ہے تو راستہ پانی میں ڈوب جاتا ہے لیکن جب سمندر نیچے ہوتا ہے تو لوگ خوب جوک در چوک جوک آ رہے ہوتے ہیں یہ اللہ کا ایک قانون ہے کہ جو اس کی راہ میں کام کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کے نام کو امر کر دیتا ہے مسلمان صوفیہ کے مزارات اس لیے اتنے بھیڑ بھاڑ لیتے ہیں کیونکہ وہاں پر ان کے وسیلے سے جو دعائیں مانگی جاتی ہیں وہ پوری ہوتی ہیں یہی حال آپ دیکھ لیجئے ان کا ہے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کا ہے کہ ہزاروں لوگ وہاں کھانا کھاتے ہیں اور ادھر سے وہ دیکھ لیجئے خواجہ مہین الدین چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنے وقت کے طاقتور ترین راجا پرتھوی راج کو زیر کیا اور وہاں کے سماج میں اسلام کا بول بالا کیا یہی حال ان کا ہوا یہی کیفیت ان کی ہوئی کہ انہوں نے اپنے ایک بڑے سماج کو اپنے اختیار میں لیا نتیجہ یہ ہے کہ آج اللہ رب العزت نے ان کی درگاہ کو وہ خود نہیں ہے دنیا میں لیکن ان کا وجود ہے ان کا جسد خاکی ہے اور اس کے وسیلے سے اللہ کی مخلوق وہاں جوگ در جوگ جاتی ہے بالخصوص ہندو جاتے ہیں مسلمان بھی جاتے ہیں اور منتیں مانتے ہیں اور دیکھیے آپ اللہ تعالیٰ کی شان کریمی دیکھیے کہ لوگ آتے ہیں منتیں بڑھاتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ منتیں پوری ہوتی ہیں ان کے وسیلے سے دینے والا پروردگار عالم ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے مجھ تک وسیلے سے آنا تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اولیاء کرام کی قدر کریں اور جب بھی توفیق ملے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی تو حاضری دے کے فاتحہ پڑھایا کریں اور ان کے وسیلے سے دعائیں بھی مانگ لیا کریں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و علیہ الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ فی امان اللہ